بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، خوش رہیں، آباد رہیں، ہیپی رہیں اور ہیلدی رہیں۔ آج مزیدار سی میں کلیجی بناؤں گی۔ میرے پاس کلیجی ہے آدھا کلو اور میں اس کو پکاؤں گی ایک یونیک اور الگ طریقے کے ساتھ، جو آپ نے آج سے پہلے اس طرح کی کلیجی کبھی نہیں کھائی ہوگی، کیونکہ آج میں اس طریقے سے کلیجی بنا رہی ہوں کہ جس میں آپ کو جھٹ پٹ کلیجی بن جائے گی اور نہ ہی آپ کو گرمی میں کچن میں کھڑا ہونا پڑے گا اور نہ ہی آپ کو کوئی پسینہ بہانا پڑے گا۔ اتنی آسان، اتنی یونیک اور الگ طریقے کے ساتھ بنانا بتاؤں گی کلیجی کہ آپ حیران رہ جائیں گے کہ آج سے پہلے ہم نے اس طرح کی کلیجی کبھی نہیں بنائی۔ تو کلیجی میں نے پریشر کوکر میں ڈال دی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں میرے پاس کلیجی جو ہے وہ آدھا کلو موجود ہے، اور پھر میں نے ساتھ ہی اس میں میرے پاس تھوڑے دل کا وہ تھا وہ میں نے ڈال دیا ہے۔ دل اور کلیجی دونوں ہیں، ان کے میں نے باریک پیسز کر لیے ہیں، ان کو میں نے پریشر کوکر کے اندر ڈال دیا ہے۔ پریشر کوکر کے اندر ڈالنے کے بعد پھر میں اس میں جو چیزیں ایڈ کروں گی وہ سب سے پہلے جو ہے میں نے 3 سے 4 عدد پیاز کو چھیل لینا ہے اور پریشر کوکر لگا لینا۔ پیاز چھیلنے کے بعد میں نے 4 سے 5 عدد پیاز اس کے اندر ایڈ کر دینے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں میرے پاس۔ پھر میرے پاس لہسن ہے، لہسن میں نے دیسی لہسن ہے 1 گڈی لے لی ہے اور اس کو بھی چھیل کے صاف کر لیا ہے۔ 1 ٹیبل اسپون بھر کے لال مرچ کا پاؤڈر ایڈ کروں گی، 1 ٹیبل اسپون نمک ایڈ کروں گی، 1/2 ٹیبل اسپون ہلدی ایڈ کروں گی اور اس میں ہم پانی اتنا ایڈ کر دیں گے کہ کلیجی ہماری گل جائے۔ تو سخت ہوتی ہے تھوڑی سی، اس لیے ہم اس کو اب پریشر کوکر لگائیں گے اور اس کو 15 سے 20 منٹ پکائیں گے۔ اور دیکھ سکتے ہیں 15 سے 20 منٹ پکانے کے بعد جو ہے پانی جو ہے ہم اس کو خشک کریں گے۔ خشک کرنے کے بعد پھر میرے پاس ٹماٹر ہے، ٹماٹر کا پیسٹ میں نے ریڈی کر لیا ہے، وہ ہم اس کے اندر ایڈ کریں گے اور اس کو اچھے طریقے سے بھون لیں گے۔ اتنا ہم بھونیں گے تاکہ گھی جو ہے اس کا نکل جائے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں میں نے کوئی گھی وغیرہ اس میں نہیں ڈالا، بغیر گھی کے میں نے جو ہے وہ اس کو پکایا ہے، اور یہ گھی دیکھ سکتے ہیں آپ کتنے اچھے طریقے سے اس کا گھی جو ہے وہ نکل چکا ہے۔ تو مزیدار سی ہماری جو ہے وہ جھٹ پٹ بن جانے والی کلیجی ریڈی ہو چکی ہے۔ تو امید کرتی ہوں آپ کو یہ مزیدار سی ٹیسٹی سی ریسپی پسند آئے گی۔ پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل پہ نئے ہیں چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبائیں اور آل پہ کلک کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اور کمنٹس میں مجھے ضرور بتائیں کہ آپ کو یہ میری مزیدار سی ویڈیو کیسی لگی۔ اس طرح کی مزیدار سی جو ہے وہ آپ کلیجی گھر پہ بنائیں، نہ ہی آپ کو کچن میں کھڑا ہونا پڑے گا، نہ ہی آپ کو پریشانی ہونی پڑے گی اور نہ ہی پسینہ بہانا پڑے گا۔ تو اوکے جی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔